أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو میں عاقب ناصر شاہ دوستو آج کا نسخہ جو ہے یہ مردانہ امراض کے لیے سفوح مغلظ خاص و خاص کا نسخہ ہے بہت ہی زبردست نسخہ ہے جو دوست یہ گلہ شکوہ کرتے نظر آتے ہیں کہ دوائیاں کھا تھک گئے ہیں دوائیاں کھانے سے کوئی افاقہ نہیں ہوا جراثیم گاڑے نہیں ہوئے منی گاڑی نہیں ہوئی مردانہ امراض ختم نہیں ہوئے صورت انداز کا اس کا مسئلہ ختم نہیں ہوا تو مطلب کہ وہ تنگ آ گئے ہیں دوائیاں کھا کر وہ تنگ آ چکے ہیں اور اب وہ علاج کرانے سے کتراتے ہیں تو ان کے لیے ریکویسٹ یہ ہے ان سے کہ یہ نسخہ میرا ایک بار ضرور استعمال کریں انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کے مردانہ امراض منی کا پتلا پانا ہے منی گاڑی نہیں ہو رہی یا جراثیموں کی کمی ہے سپرمز جو ہیں یہ ڈیڈ ہو گئے ہیں یا صورت انداز رکاوٹ اس کا مسئلہ ہے انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے یہ ٹھیک ہو جائے گی جس کو بھی استعمال کروایا 100% رزلٹ پایا آپ یہ نسخہ بنا کے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ منی بھی گاڑی ہوگی جراثیم بھی بھرپور پیدا ہو گئے صورت انداز زکاوت اس کا مسئلہ ہے تو یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا اگر مردانہ ٹائمنگ کم ہے تو مردانہ ٹائمنگ بھی جو ہے اس نسخے کے استعمال سے بڑھ جائے گی بہتر نتائج کا ہمیں نسخہ ہے اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اس صورت میں بھی آپ یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ شادی شدہ نہیں ہیں تو شادی سے پہلے کم از کم ایک مہینہ آپ یہ نسخہ لازمی بنا کر استعمال کریں انشاءاللہ شادی کے بعد آپ کو کسی نسخے کی ضرورت نہیں رہے گی اب میں آپ کو اس کے فوائد بتا دیتا ہوں یہ جو نسخہ ہے اس کے فوائد کیا ہیں کون کون سی بیماری میں آپ یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں جو کہ میں نے استعمال کروایا اور مجھے اس کے فوائد جو ہے یہ حاصل ہوئے ہیں ان میں جو سب سے پہلے یہ مردانہ امراض کے بارے میں نسخہ ہے تو اس میں منی کا پتلا پن منی پتلی ہو جاتی ہے گرمی کی وجہ سے ہو جاتی ہے یا جراثیموں کی کمی کی وجہ سے ہو جاتی ہے تو یہ منی کو اس حد تک گاڑا کر دے گا کہ منی خارج ہی نہیں ہوگی مطلب کہ پھر ٹائمنگ جو ہے یہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے جب منی خارج نہیں ہوگی تو آپ کا ٹائم جو ہے یہ بڑھ جائے گا مردانہ ٹائمنگ بڑھانے کے لیے صورت انزال کے لیے صورت انزال کا مسئلہ ہے جو اس کے لیے ٹھیک ہے زکاوت اس کے لیے بہت ہی زبردست نسخہ ہے اس کے علاوہ اگر آپ کو جریان احتلام کا مسئلہ ہے قطرے آتے ہیں اس کے لیے بھی آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں اس کے علاوہ بچپن کی غلط کاریوں کی وجہ سے مشت دینے کی وجہ سے اغلام بازی کی وجہ سے یا امرت پسندی یا مطلب کہ آپ فاش عورتوں سے بستری کرنے سے جو ہے اس خاص میں جو ہے وہ نقائص پیدا ہو گئے ہیں منی کا مطلب کہ بہت کم بنتی ہے منی یا بنتی نہیں ہے یا انزال نہیں ہوتا مطلب بچپن کی غلط کاری کی وجہ سے اگر آپ کو مسائل ہیں مسانے میں گرمی پیدا ہو گئی ہے یا مطلب ٹائمنگ ختم ہو گئی ہے تو اس کے استعمال سے جراثیم بھرپور پیدا ہوں گے اور بے تحاشا جراثیم پیدا ہوں گے بے تحاشا منی پیدا ہوگی اور منی گاڑی بھی ہوگی اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو ٹائمنگ آپ کی ختم ہو گئی ہے ٹائمنگ بالکل زیرو ہو گئی ہے یا بالکل دخول کرتے ہی انزال ہو جاتا ہے یا دخول کرنے سے پہلے انزال ہو جاتا ہے اس صورت میں بھی آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کسی قسم کی گلے شکوے کی ضرورت نہیں رہے گی اس کے علاوہ اگر مشت زنی کی وجہ سے نفس میں ڈھیلا پن آ گیا ہے نفس میں مکمل انتشار بھرپور انتشار نہیں آتا تو اس کے لیے آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بھرپور انتشار ملے گا اس کے علاوہ جو شادی شدہ افراد ہیں اور بے اولادی کی وجہ سے پریشان ہے تو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ یہ نسخہ استعمال کریں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے بھرپور جراثیم پیدا ہوں گے اور اس کے استعمال سے انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اولاد جیسی نعمت سے بھی ضرور سرفراز فرمائے گا تو ناظرین میں آپ کو سفوف مغلظ خاص الخاص کا نسخہ بتانے لگا ہوں مگر اس سے پہلے میں آپ سے چھوٹ سی ریکویسٹ کروں گا ہمارا چینل لائک شیئر ضرور کر دیں ہمارے نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن پہ آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بر وقت آپ کے نوٹیفکیشن آپ کو ملتی رہے گی اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ بھی ضرور کرنا ہے آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے تو آپ کو ہمارے چینل پر ہر مرض ویڈیو مل جائے گی بچوں کے مراض ہیں زنانہ مردانہ پوشیدہ مراض ہیں بزرگوں کے مراض ہیں تقریباً ہر مرض ویڈیو الحمد للہ ہمارے چینل پر موجود ہے آپ کو آپ کے کسی دوست احباب رشتے دار کو کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ ہے کوئی بھی بیماری ہے تو ہمارے چینل پہ وزٹ ضرور کریں ان شاء اللہ آپ کو آپ کے مطلوبہ مرض ویڈیو ہمارے چینل پر ضرور مل جائے گی تو ناظرین اس کی طرف چلتے ہیں اس کے کردار نوٹ کر لیں آپ نے کیا کرنا ہے سالہ مصری 40 گرام سالہ پنجا 40 گرام گون ککر 40 گرام اس کے علاوہ بیمن سفید 40 گرام موسری سفید 40 گرام جن سنگھ یہ بھی آپ نے 40 گرام لینا ہے اور تل مکھانا یہ آپ نے 30 گرام لینا ہے لاجونتی 30 گرام بیج باندھ 30 گرام تخم اٹنگن یہ بھی آپ نے 30 گرام لینا ہے اس کے علاوہ مستگی رومی یہ آپ نے 20 گرام لینی ہے
زعفران کشمیری یہ آپ نے 5 گرام لینا ہے اور مصری یہ آپ نے 250 گرام لینی ہے. اب آپ نے اس کو بنانا کیسے ہے؟ بنانے کا طریقہ بہت آسان ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, الگ الگ تمام چیزوں کو گرائنڈ کرنا ہے. گرائنڈ کر کے آپ نے مکس کر لینا ہے, سفرو بنا لینا ہے. زعفران کو بھی الگ سے آپ نے کھرل میں گرائنڈ کرنا ہے. کھرل میں آپ نے اس کو کھرل کر کے اس میں آپ نے شامل کر لینا, سب سے آخر میں آپ نے شامل کرنا ہے. تمام چیزوں کو آپ نے گرائنڈ کر کے کوٹ کے سفوف بنا لینا, پاؤڈر بنا کر اپنے پاس محفوظ کر لینا. اور اس میں آپ نے ایک اور کام کرنا ہے, جو لاج بنتی ہے یا تخم اٹنگن ہے, یہ دونوں چیزیں ان کو آپ نے گرائنڈ نہیں کرنا, ان کو آپ نے ویسے ہی شامل کرنا ہے. باقی چیزیں ساری آپ نے گرائنڈ کرنی ہے. اب آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے؟ استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک چمچ صبح نہار منہ اور شام کو عصر کی نماز کے بعد ایک چمچ آپ نے نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے. صبح و شام آپ نے ایک ایک چمچ استعمال کرنا ہے, نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں گے. انشاءاللہ 30 دن کے استعمال سے, مطلب کہ 1 مہینہ آپ لگاتار یہ باپریز استعمال کریں گے, تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے بھرپور جراثیم پیدا ہوں گے, منی کاری ہوگی, اور انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اولاد جیسی نعمت سے ضرور سرفراز فرمائے گا. جس نے بھی یہ نسخہ ایک بار استعمال کیا انشاءاللہ وہ صاحب اولاد ہوا. بہت ہی زبردست نسخہ ہے جراثیم پیدا کرنے کے لیے, مردانہ ٹائمنگ بڑھانے کے لیے, صورت انزال ذکاوت اس ختم کرنے کے لیے, اس کے علاوہ سپرم جو ہے جو ڈیڈ ہو گئے, ختم ہو گئے, کم ہو گئے, کمزور ہو گئے, تو جراثیموں کو بھرپور طاقت دے گا, جراثیم بھرپور پیدا کرے گا. بہت زبردست اس کا بنا کر استعمال کریں, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اس کا جانا چاہتے ہیں تک کے لیے اللہ.